क्या ब्राउनर तुम्हें धोखा दे रहा है? जूलिया ने कहा। अरे नहीं, ब्राउनर को तो मालूम ही नहीं होगा कि उससे होने वाली हमारी बातें डान तक पहुंच रही हैं या नहीं। इमरान ने कहा तो सब चौंक पड़े। आप वजाहत करें इमरान साहब, हम सब आपके आने से पहले इस मौजू पर बातें कर रहे थे। हम सब का ख्याल था कि आपका वहाँ पोर्टलैंड में फ़ोन पर ब्राउनर से बातें करने का अंदाज बेहद मशकूक था और आप जो हमसे भी बातों को खुफिया रखते हैं। ब्राउनर को खुद तमाम रास्ते के बारे में तफसीलात बता रहे थे। अब आपने ये खुद बात कहकर हमारे शकूक को पुख्ता कर दिया है। सफदर ने कहा। जो बात है खुलकर बताओ, इसके बाद शायद हमें बातें करने का मौका ही ना मिले। जूलिया ने कहा। फोर्ट स्मिथ में जिस होटल में हम ठहरे थे, इत्तेफाकन ये होटल सालोस का मरकज और गढ़ था। सालोस ने वहाँ हर कमरे में ऐसे जदीद तरीन खुफिया आलात नस्ब किए हुए थे जिनकी मदद से वो होटल के हर कमरे में होने वाली ना सिर्फ गुफ्तगू सुन सकते थे बल्कि वहाँ फ़ोन पर होने वाली बातचीत भी खुद बहुत टेप हो जाती थी। इमरान ने कहा। ऐसा नामुमकिन है इमरान साहब, मैंने कमरे को जदीद तरीन डिटेक्टर से अच्छी तरह चेक किया था। सफदर ने इमरान की बात काटते हुए कहा। मैंने जदीद तरीन आलात कहा है और तुमने भी जदीद तरीन डिटेक्टर कहा है, लेकिन सालोस के पास हमसे ज़्यादा जदीद तरीन आलात है और मुझे भी इसका पता ना चलता। लेकिन जब तुम लोग कमरे से गए और मैंने आंखें बंद करके कुर्सी की पुष्ट से सर टकाया तो मेरे हसास कानों में खामोशी की वजह से हल्की हल्की सरसराहट की आवाज़ें पड़ी। ये ऐसी आवाज़ें थी जैसे रेशम का लच्चा खोला जा रहा हो, लेकिन ये आवाज़ें इस कदर मध्यम थी कि सिर्फ इस वक्त मुझे सुनाई दी जब हाली कमरे में मैंने आंखें बंद कर ली थी। बहरहाल ये आवाज़ें सुनते ही मैं होशियार हो गया और फिर जल्द ही मैंने इन आवाज़ों का माहज़ मालूम कर लिया। ये आवाज़ें वार्डरोब के अकम में लगे हुए एक छोटे से आले से निकल रही थी और इस आले को देखते ही मैं समझ गया कि यह एक्रीमिया की इंतहाई जदीद तरीन ईजाद है, जिससे न सिर्फ एक मखसूस एरिया में पैदा होने वाली आवाज़ें सैटेलाइट के जरिए कहीं दूर सुनी जा सकती हैं, बल्कि इसके जरिए फ़ोन कॉल्स भी टेप की जा सकती हैं। इस इंकशाफ के बाद मैंने बाहर जाकर एक वेटर को भारी रकम देकर जब मालूमात हासिल की तो मुझे मालूम हुआ कि ये होटल एक बैनुल-अक़वामी तंजीम यहूदी का गढ़ है। गो इस वेटर को इस तंजीम के नाम का इल्म नहीं था या वो बताना नहीं चाहता था, लेकिन उसके मुंह से एक बात निकल गई कि होटल के मैनेजर आर्चर का भाई ग्रे अक्सर ग्रेटलैंड से इसे मिलने आता रहता था और कहा जाता है कि ग्रे इसी बैनुल-अक़वामी यहूदी तंजीम का चीफ एजेंट है। और इसी वेटर ने बताया कि पिछले दिनों ग्रे एशिया के किसी मुल्क में हलाक हो गया है और यह खबर सुनकर आर्चर 2 रोज़ घर से बाहर नहीं निकला। इस वेटर ने गैर इरादी तौर पर कुछ ऐसी बातें की जिनसे मैं समझ गया कि ये वेटर इसी आर्चर का किसी बात पर डसा हुआ है। चुनाचे मैंने उसे ढप पर चढ़ाया और खासी भारी रकम देकर अपने कमरे में होने वाली गुफ्तगू आगे आदमी तक पहुंचाने के बारे में मालूमात हासिल की। और इस वेटर ने बड़ी अहम रिपोर्ट दी कि इस कमरे में होने वाली बातचीत को आर्चर खुद मॉनिटर कर रहा है और ये सारी बातें फ़ोन पर कास्का में किसी डान तक पहुंचा रहा है। ये सब कुछ मालूम होने के बाद मैंने दानिस्ता ये रास्ता मुंतखब करके ब्राउनर को बताया ताकि हमारे रास्ते की इत्तला डान तक पहुंच जाए। और ये भी सुन लो कि होटल से एयरपोर्ट तक हमारी निगरानी होती रही और फिर एयरपोर्ट पर भी होटल के 2 आदमी हमारी रवानगी तक मौजूद रहे थे। इमरान ने इस बार इंतहाई संजीदा लहजे में तफसील बताते हुए कहा। तो अब हम किस रास्ते से जा रहे हैं? सफदर ने भी इंतहाई संजीदा लहजे में बात करते हुए पूछा। रास्ते का मसला नहीं है, हमने जो रास्ता मुंतखब किया है इस पर भी जा सकते हैं। असल मसला ये है कि लेबॉर्ट्री को तबाह करने के लिए जो असलहा चाहिए वो इस कोठी में है और लामहला अब इस कोठी की बाकायदा जदीद आलात से निगरानी हो रही होगी और हम जैसे ही इस कोठी में पहुंचेंगे हम पर मिसाइलों की बारिश कर दी जाएगी। इमरान ने कहा। तो फिर आपने क्या सोचा है? इस बार सदीकी ने कदरे तशवीश भरे लहजे में कहा। मैं चाहता हूँ कि डान वगैरह से टकराए बगैर हम इस लेबॉर्ट्री को तबाह कर दें, वरना हम बुरी तरह से उलझ सकते हैं और वो लोग सैकड़ों मुसल्लह अफराद भी लेबॉर्ट्री के गिर्द फैला सकते हैं, क्योंकि उन्हें लामहला ये भी मालूम होगा कि हमने बहरहाल पहुंचना तो लेबॉर्ट्री ही है, लेकिन अब वो यही समझ रहे होंगे कि हमें लेबॉर्ट्री के बारे में कोई इल्म नहीं है, इसीलिए हमने लाज़मन इस कोठी में ही पहुंचना है। इमरान ने कहा। तुमने हम हाथ तोता मैना की कहानी बना डाला है इस मिशन को। मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या करना चाहिए। जब तक हम कोठी में दाखिल नहीं होंगे वो हम पर हमला नहीं करेंगे। हम 2 ग्रुपों की सूरत में कोठी में दाखिल हो सकते हैं। एक ग्रुप अंदर जाएगा और असलहा और जीप हासिल करेगा और दूसरा ग्रुप इस निगरानी को ख़त्म करेगा और फिर इस जीप में सवार होकर हम सब सीधे लेबॉर्ट्री पहुंचे और उसे तबाह कर दें। तनवीर ने बाकायदा लाइन ऑफ एक्शन बनाते हुए कहा। इमरान साहब, मेरा ख्याल है कि हम इत्मीनान से कोठी पहुंच जाएं, लेकिन इससे पहले बेहोशी से बचने की गोलियां खा लें। वो लोग हमें हलाक नहीं करेंगे, पहले बेहोश करेंगे फिर चेकिंग करके हलाक करेंगे, कैप्टन शकील ने कहा। लेकिन अगर उन्होंने मिसाइलों की बारिश कर दी तो ये गोलियां हमें कैसे बचाएंगी? जूलिया ने कहा। मिस जूलिया, इमरान साहब ने रवानी में ये बात कर दी है, वरना उन्हें भी मालूम है कि सिर्फ डान की इस इत्तला पर कोई यकीन नहीं कर सकता कि उसने पाकिस्तान सीक्रेट सर्विस का खात्मा कर दिया है और मिसाइलों की बारिश के बाद वो लोग इस बात को किसी सूरत भी साबित नहीं कर सकते कि उन्होंने वाकई ये काम सर अंजाम दिया है या नहीं। कैप्टन शकील ने जवाब दिया। तुम्हारा आइडिया दुरुस्त है कैप्टन शकील, लेकिन मसला ये है कि हम बुरी तरह से उलझ जाएंगे। इमरान ने कहा। इमरान साहब, क्या आप मेरी बात मानेंगे? खामोश बैठे हुए सदीकी ने कहा। अरे तुम तो अब चीफ की कैटेगरी में आ चुके हो, इसलिए तुम्हारी बात मानना तो अब मजबूरी बन चुकी है। इमरान ने कहा तो सब बेइख्तियार हंस पड़े। इमरान साहब, मेरा ख्याल है कि हम राह रास्त पहले इस लेबॉर्ट्री पर हमला करें या इस रहायशी कोठी में जाने के बजाय पहले डान के हेडक्वार्टर पर हमला करके उसे तबाह कर दें, उसके बाद बाकी काम आसान हो जाएगा। सदीकी ने कहा तो इमरान बेइख्तियार उछल पड़ा
اس کے چہرے پر تحسین کے تاثرات ابھر آئے تھے۔ ویری گڈ، اے ون آئیڈیا، واقعی تمہارے ساتھیوں نے تمہیں درست طور پر چیف بنایا ہے، گڈ شو صدیقی، عمران نے بے ساختہ لہجے میں کہا تو صدیقی کے چہرے پر مسرت کی بجائے شرمندگی کے تاثرات ابھر آئے۔ وہ شاید یہ سمجھا تھا کہ عمران اس کی تعریف کے انداز میں اس کی بات کا مذاق اڑا رہا ہے۔ سوری عمران صاحب، اگر آپ کو میرا آئیڈیا پسند نہیں آیا تو میں ایک بار پھر سوری کر لیتا ہوں، صدیقی نے کہا۔ ارے میں تو تمہاری تعریف کر رہا تھا اور تم اس قدر شرمندہ ہو رہے ہو کہ تنویر بھی اپنی بات پر اس قدر کبھی شرمندہ نہیں ہوا، عمران نے ہنستے ہوئے کہا۔ میں کیوں شرمندہ ہوں، اسی لیے تو میں بات ہی نہیں کرتا، تنویر نے بڑے معصوم سے لہجے میں کہا۔ اور اس کی بات سن کر اس قدر زوردار قہقہا بلند ہوا کہ تنویر پہلے تو ہونکوں کی طرح سب کو منہ دیکھتا رہا، پھر جب اسے اپنی بات واضح ہوئی تو وہ واقعی شرمندہ ہو کر رہ گیا۔ عمران صاحب، صدیقی نے جو بات کی ہے اگر ایسا ہو سکے تو یہ واقعی بہترین آئیڈیا ہے، خاموش بیٹھے ہوئے کیپٹن شکیل نے بڑے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ ہاں، اسی لیے تو میں اس کی تعریف کر رہا تھا، یہ اینگل تو میرے ذہن میں بھی نہیں آیا تھا۔ میں تو یہ سوچ رہا تھا کہ اس رہائشی کوٹھی کی گٹر لائن سے اندر پہنچا جائے اور وہاں سے اسلحہ اس راستے سے نکال کر لیبارٹری کو اڑا دیا جائے، لیکن یہ بظاہر ناممکن تھا کیونکہ یہ لوگ انتہائی جدید ترین مشینری اور آلات استعمال کر رہے ہیں۔ تو لازماً اس کوٹھی کی نگرانی کے لیے بھی انہوں نے جدید انتظامات کیے ہوں گے، لیکن اگر ان کے ہیڈ کوارٹر کو پہلے اڑا دیا جائے تو یہ لوگ بکھر جائیں گے، ان کی مرکزیت ختم ہو جائے گی اور اس دوران ہم اطمینان سے لیبارٹری کو تباہ کر کے واپس جا سکتے ہیں، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ میں اب تک باہر رہ کر یہی کام کرتا رہا ہوں، میں نے دانستہ اس ہوٹل کے فون سے براؤنر کو کال نہیں کیا کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اس ہوٹل میں بھی ہماری نگرانی ہو رہی ہو، لیکن براؤنر نے اس کام سے معذرت کر لی ہے اور کاسکا میں براؤنر کے علاوہ ہمارا کوئی واقف نہیں ہے، عمران نے کہا۔ ایک کام ہو سکتا ہے عمران صاحب، صدیقی نے کہا۔ کیا، عمران نے چونک کر پوچھا اور باقی ساتھی بھی سوالیہ نظروں سے صدیقی کی طرف دیکھنے لگے۔ ہم میں سے 2 یا 3 افراد اس کوٹھی پر پہنچے، لیکن ہم کوٹھی کے اندر جانے کی بجائے اس کی نگرانی کو چیک کریں اور پھر نگرانی کرنے والے کسی بھی آدمی کو کور کر کے اس سے ساری معلومات آسانی سے حاصل کی جا سکتی ہیں، اس کے بعد ہم سب مل کر کارروائی کر سکتے ہیں، صدیقی نے کہا۔ 2 یا 3 کیوں جائیں، سارے کیوں نہ جائیں، جولیا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ میں نے 2 یا 3 اسی لیے کہا ہے کہ اس طرح ڈان اور اس کے ساتھیوں کو شک نہیں پڑے گا، صدیقی نے جواب دیا۔ لیکن اس میں گڑبڑ یہ ہے کہ وہ 2 یا 3 پھر یہاں واپس آئیں اور پھر سب اکٹھے ہو جائیں، اس وقت تک وہاں کوئی بھی تبدیلی ہو سکتی ہے جو ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے، عمران نے کہا۔ جیسے میں نے کہا ہے ویسے ہی کرو، ہم کے چکروں میں وقت ضائع مت کرو، تنویر نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اس کے چہرے پر کوفت اور بیزاری کے تاثرات نمایاں تھے۔ عمران صاحب صرف فون کرنے میں باہر اتنا وقت نہیں لگا سکتے، اسی لیے لامحالہ یہ سب پلاننگ کر کر آئے ہوں گے۔ اچانک کیپٹن شکیل نے کہا تو سب چونک کر عمران کی طرف دیکھنے لگے۔ تم باقی رہ گئے تھے، تم بھی اپنی رائے دے دو تو پھر میں کوئی نتیجہ نکالنے کی کوشش کروں، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میرے نزدیک تو سب سے بہتر یہی ہے کہ ہم سب وہاں جائیں اور پھر جیسے تنویر نے کہا ہے ویسے کریں، یعنی ڈائریکٹ ایکشن، کیپٹن شکیل نے کہا تو تنویر کا چہرہ یکلحظ چمک اٹھا۔ مطلب ہے اب تنویر کو ایک حمایتی میسر آ گیا ہے، 1-1-2-11، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عمران صاحب، آپ بتائیں آپ کیا کر کے آئے ہیں، صفدر نے پوچھا۔ میں تو سیدھا سادہ سا آدمی ہوں، چکر بازی تو مجھے آتی نہیں، اسی لیے میں نے تو اس کا بڑا سادہ سا حل تلاش کیا ہے، عمران نے کہا، اور پھر وہ خاموش ہو گیا تو سب سوالیہ نظروں سے اسے دیکھنے لگے۔ سب کے چہروں پر تجسس تھا، لیکن جب عمران خاصی دیر تک خاموش رہا تو جولیا کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اب بولو بھی صحیح، کیا گونگے ہو گئے ہو، جولیا نے وسیلے لہجے میں کہا۔ رب حسن چیز ہی ایسی ہے، بڑے بڑے قصہ گو گونگے ہو جاتے ہیں، میں کس کتار میں شمار ہوتا ہوں، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ بس یہی بکواس کرنا آتی ہے، اسے اور کچھ نہیں آتا، خاموش بیٹھے ہوئے تنویر نے یکلحظ جھلا کر کہا۔ عمران صاحب پلیز وہ آسان سا حل بتا دیں، صفدر نے کہا۔ سب سے آسان حل تو یہی ہے کہ آدمی گونگا بن جائے، تمہیں معلوم ہے کہ عقل مند وہی کہلاتا ہے جو زیادہ تر خاموش رہتا ہے، تم نے دیکھا ہوگا کہ الو زیادہ تر خاموش رہتا ہے، اور تنویر کو بھی اسی لیے عقل مند کہا جاتا ہے کہ وہ بھی زیادہ خاموش رہتا ہے، عمران بلا کہاں آسانی سے باز آنے والوں میں سے تھا۔ عمران صاحب میں بتا دو کہ آپ نے کون سا آسان حل سوچا ہے، اچانک کیپٹن شکیل نے کہا تو سارے ساتھی تو ایک طرف، خود عمران بھی چونک کر قدر حیرت بھرے انداز میں کیپٹن شکیل کو دیکھنے لگا۔ تمہارا کام اب یہی رہ گیا ہے کہ تم عمران کے نجومی بن کر رہ جاؤ، تم بس اب بیٹھے یہی اندازے لگاتے رہتے ہو کہ عمران نے کیا سوچا ہے اور کیا نہیں سوچا، کسی کے بولنے سے پہلے تنویر نے کہا۔ تنویر تم جب بھی بولتے ہو بے وقت بولتے ہو، جولیا نے غصیلے لہجے میں کہا۔ سچ بولنے کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا مس جولیا، اور میں سچ بولتا ہوں، تنویر نے اس بار جولیا کو بھی اپنے مخصوص سخت لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ کیپٹن شکیل اگر تم بتا دو کہ میں نے کون سا آسان حل سوچا ہے تو میں تمہیں بھی عقل مند تسلیم کر لوں گا، عمران نے کہا تو سب بے اختیار ہنس پڑے۔ آپ بے شک مجھے عقل مند تسلیم نہ کریں، بہرحال وہ میرا خیال ہے کہ آپ نے سوچا ہے کہ ہم پہلے سے طے کردہ راستے کی بجائے کسی اور راستے کاسکا پہنچیں اور اس کوٹھی کی بجائے کسی اور کالونی میں جا کر رہائش کا حاصل کریں اور پھر وہاں سے گراڈ کالونی پہنچ کر کارروائی کریں۔ اس طرح کارروائی کر کے واپس یہاں نہیں آنا پڑے گا، بلکہ چونکہ پوری ٹیم وہیں موجود ہوگی اسی لیے فوری طور پر تمام مل کر کارروائی کر لیں گے، کیپٹن شکیل نے کہا، اور اس کی بات سن کر سب اس طرح عمران کی طرف دیکھنے لگے جیسے طالب علم پیپرز کا رزلٹ سننے کے لیے ٹیچر کی طرف دیکھتے ہیں، اور ان کے چہرے پر بیک وقت امید و بہم کی کیفیت نمایاں ہوتی ہے۔ حیرت ہے کیپٹن شکیل، تم تو واقعی اب نجومی بن گئے ہو، واقعی میرے ذہن میں یہی سادہ سا حل تھا، بس تھوڑی سی تبدیلی البتہ میں نے کر دی تھی کہ ایک ریئل اسٹیٹ ڈیلر کے ذریعے میں نے اسی گراڈ کالونی میں ایک اور کوٹھی حاصل کر لی ہے جس میں وہ کوٹھی تھی جہاں ہم نے جانا تھا، لیکن تم نے آخر کس بنا پر یہ درست اندازہ لگایا ہے، عمران نے جواب دیتے ہوئے کہا، لیکن اس کے لہجے میں حیرت کی جھلکیاں نمایاں تھیں۔
جیسے اسے خود سمجھ نہ آ رہی ہو کہ آخر کیپٹن شکیل نے کس طرح درست اندازہ لگا لیا ہے۔ میں نے اسی بنا پر اندازہ لگایا ہے کہ آپ نے اسے آسان حل بھی کہا ہے، اور ساتھ ہی یہ بھی بات ہوئی تھی کہ پہلی تجویز میں واپس آنے کا مسئلہ تھا، اس لیے اس کا حال یہی سمجھ میں آتا تھا کہ کسی دوسری کوٹھی میں پہنچ کر وہاں سے کارروائی کی جائے، اور یہ واقعی آسان حل ہو سکتا تھا۔ کیپٹن شکیل نے جواب دیا۔ حیرت ہے، تم اب واقعی حیرت انگیز انداز میں سوچنے لگ گئے ہو، جولیا نے کیپٹن شکیل کی طرف دیکھتے ہوئے تحسین آمیز لہجے میں کہا، اور پھر باری باری تقریباً سب نے ہی اس کی اس انداز میں سوچنے کی داد دی۔ عمران صاحب، اپنے وہاں پہنچنے کا راستہ کون سا سوچا ہے؟ صفدر نے پوچھا۔ یہاں سے ایک قدیم راستہ پہاڑوں کے درمیان سے ہوتا ہوا کاسکا جاتا ہے۔ یہ راستہ تنگ بھی ہے اور یہاں خطرے بھی زیادہ ہیں۔ میرا مطلب کھائیوں میں گرنے کے خطروں سے ہے، اسی لیے اس راستے کو طویل عرصہ ہوا ترک کر دیا گیا ہے۔ اب اس راستے پر صرف ایڈونچر پسند سیاح ہی سفر کرتے ہیں، اور وہ بھی خصوصی ڈرائیور کی خدمات حاصل کر کے۔ لیکن یہ راستہ ہر لحاظ سے محفوظ ہے، اسی لیے میں نے یہاں کی ایک کمپنی کو نقد رقم دے کر پہاڑوں پر چلنے والی خصوصی جیپ حاصل کر لی ہے، اور اس راستے کا خصوصی نقشہ بھی بھاری رقم دے کر حاصل کر لیا ہے۔ چنانچہ اب ہم کل صبح سویرے اس خطرناک سفر کا آغاز کریں گے، عمران نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ گڈ شو، تم نے اس بار واقعی کام دکھایا ہے، موجودہ پوزیشن میں اس سے بہتر حال اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا، جولیا نے بڑے تحسین آمیز لہجے میں کہا۔ اس سے بہتر حال بھی تھا، مگر عمران بات کرتے کرتے خاموش ہو گیا۔ وہ کیا؟ جولیا نے جھونک کر کہا، تو باقی ساتھی بھی سوالیہ نظروں سے عمران کی طرف دیکھنے لگے۔ اگر تنویر اجازت دے تو میں یہ بہتر حال بتا سکتا ہوں، عمران نے تنویر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میری اجازت کی تمہیں کیا ضرورت پڑ گئی؟ تنویر نے چونک کر اور حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ ضرورت ہے تو کہہ رہا ہوں، عمران نے کہا۔ اچھا یہ بات ہے تو میری طرف سے اجازت ہے، تنویر نے بڑے شاہانہ لہجے میں کہا۔ بے حد شکریہ، بڑے لوگوں میں واقعی بڑا دل ہوتا ہے۔ بہرحال اس سے بہتر حال یہ تھا کہ صفدر خطبہ نکاح یاد کر لیتا تو اس خوبصورت شہر میں ہم اطمینان سے رہتے۔ کیوں جولیا؟ عمران نے شرارت بھرے لہجے میں کہا۔ اور تمہارا مدفن بھی یہیں بنتا، جولیا کے بولنے سے پہلے تنویر نے بپرے ہوئے لہجے میں کہا۔ تنویر، تمہیں احساس نہیں ہوتا کہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ نان سینس، جو منہ میں آتا ہے بول دیتے ہو، اور وہ بھی سحمق کی باتوں کے جواب میں جو صرف باتیں کرنا ہی جانتا ہے، جولیا نے انتہائی جلائے ہوئے لہجے میں کہا۔ اور جولیا کی اس جلاہٹ پر سب ہی دبی دبی آواز میں بے اختیار ہنس پڑے۔ ڈورا نے کوٹھی میں اپنا اور اپنے گروپ کا علیحدہ ہیڈ کوارٹر بنا رکھا تھا۔ ڈورا کا گروپ اس سمیت 4 لڑکیوں پر مشتمل تھا، جس میں جینٹ، ایمی اور نارما اس کی ساتھی تھی۔ ڈورا اور اس کے گروپ کی لڑکیاں تقریباً سب ہم عمر ہی تھیں، البتہ نارما ان تینوں سے 2-3 سال بڑی تھی۔ ڈورا اور اس کے گروپ کی لڑکیاں خاص تربیت یافتہ تھیں، اور انہوں نے سپر ایکشن گروپ کے تحت بے حد اہم کارنامے سر انجام دیے تھے۔ ڈورا ڈان کی نائب تھی، اور شاید اسی مناسبت سے اس گروپ کو نائب گروپ کہا جاتا تھا۔ دوسری دونوں لڑکیاں نارما کی براہ راست ماتحت تھیں۔ اس وقت بھی وہ چاروں ایک کمرے میں موجود تھیں۔ ڈورا، تم نے لیبارٹری سے واپس آنے کا فیصلہ درست نہیں کیا، اچانک ایمی نے کہا۔ نہیں، وہ فیصلہ درست تھا کہ جب پاکیزائی ایجنٹ وہاں پہنچ ہی نہ پاتے تو ہم وہاں ہم پڑی رہتی، جینٹ نے ڈورا کی حمایت کرتے ہوئے کہا۔ ڈان نے اس کا حکم دیا تھا، اسی لیے مجبوری تھی، اور تمہیں معلوم ہے کہ ڈان کبھی غلط حکم نہیں دیتا، ڈورا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے یہ سوچو، نارما نے کہا۔ وہی کام جو ہم کر رہی ہیں، مشکوک افراد کی تلاش، ڈورا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ لیکن اس سے پہلے کہ ان کے درمیان مزید بات ہوتی، ڈورا کی جیکٹ کی جیب سے تیز سیٹی کی آواز سنائی دی، تو وہ سب بے اختیار چونک پڑی۔ سب جانتی تھی کہ یہ سیٹی جدید ٹرانسمیٹر کی ہے۔ ڈورا نے جیب میں ہاتھ ڈال کر ایک چھوٹے سائز کا جدید ٹرانسمیٹر نکالا اور اس کی اسکرین پر موجود فریکوینسی کو چیک کرنے لگی۔ سیٹی کی آواز وقفے وقفے سے مسلسل آ رہی تھی۔ کارل کی کال ہے، ڈورا نے بڑبڑانے کے انداز میں کہا۔ اس کے چہرے پر حیرت کے تاثرات نمایاں تھے، جیسے اسے کارل کی کال آنے کی شاید توقع ہی نہیں تھی۔ اس کی ساتھی بھی کارل کا نام سن کر چونک پڑی تھی، کیونکہ وہ سب جانتی تھی کہ کارل گروپ ممبر تھا، لیکن وہ تو ڈان کے تحت تھا۔ ڈورا نے ٹرانسمیٹر کا بٹن آن کر دیا۔ ہیلو کارل، کالنگ یو اوور، کارل کی آواز سنائی دی۔ یس ڈورا، ریسیونگ یو اوور، ڈورا نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ مس ڈورا، میں ڈرفن سے بول رہا ہوں۔ میں نے باس ڈان کی بجائے آپ کو اسی لیے کال کیا ہے کہ آپ لیبارٹری والی پہاڑیوں میں موجود ہیں۔ مجھے باس نے ڈرفن بھجوایا تھا، کیونکہ باس کو اطلاع ملی تھی کہ پاکیزائی ایجنٹ ڈرفن پہنچ کر وہاں سے ہینگس کے راستے کاسکا پہنچیں گے۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں وہاں انہیں ٹریس کر کے ان کی صرف نگرانی کروں، اور پھر جب اور جس طرف وہ روانہ ہوں میں انہیں اطلاع دوں۔ چنانچہ میں جب یہاں پہنچا اور پھر میں نے انہیں ٹریس کر لیا، وہ وائٹ ہاؤس میں تھے۔ ایک عورت اور 5 مردوں پر مشتمل یہ گروپ ایکریمن میک اپ میں ہے۔ وہ یہاں کے معروف ہوٹل الباسو میں ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہاں 5 بڑے ہوٹل ہیں جہاں یہ لوگ ٹھہر سکتے ہیں، اس لیے میں نے ان 5 ہوٹلوں میں ایک ایک ویٹر کو بھاری رقم دے کر انہیں ان پاکیزائی ایجنٹوں کو ٹریس کرنے کے کام پر لگا دیا تھا۔ پھر الباسو ہوٹل میں موجود ویٹر نے مجھے کال کر کے اطلاع دی کہ یہاں 6 ایکریمیوں کا ایک گروپ آیا ہوا ہے، جس میں ایک عورت اور 5 مرد شامل ہیں۔ ایک مرد تو یہاں پہنچنے کے بعد کہیں واپس چلا گیا، پھر اس کی واپسی کئی گھنٹوں بعد ہوئی۔ اسی ویٹر نے بتایا کہ الباسو ہوٹل میں ایک ویٹر ایسا ہے جو ایشیائی ملکوں میں رہ چکا ہے۔ میں نے جب اسے وہ الفاظ بتائے جو میں نے ایکریمنز کو ہاٹ کافی سرو کرتے ہوئے سن کر یاد کر لیے تھے، تو اس نے بتایا کہ یہ ایشیائی زبان کے الفاظ ہیں۔ ویٹر کی اس اطلاع پر میں نے خود انہیں چیک کیا، وہ واقعی اپنے قد و قامت اور انداز سے پاکیزائی ایجنٹ ہی لگ رہے تھے۔ میں نے مزید چیکنگ کے لیے خصوصی طور پر ایک جدید ڈیوائس اس ویٹر کی مدد سے ان کے کمرے میں پہنچا دی اور ان کے درمیان ہونے والی گفتگو ٹیپ کر لی، اور پھر میں نے وہ گفتگو اس ویٹر کو سنوائی جو ایشیا میں رہ چکا تھا۔ اس نے مجھے یہ بتایا کہ یہ گفتگو پاکیزائی زبان میں کی جا رہی ہے، وہ جو کہ پاکیزا میں ہی کسی ہوٹل میں کافی عرصہ گزار چکا تھا، اسی لیے اس نے حاصل معقول معاوضے پر اس ٹیپ کا ہماری زبان میں ترجمہ کر دیا۔
इस तर्जुमे से मुझे मालूम हुआ कि वो लोग एक जीप के जरिए डरफन से कास्का जाने वाले मतरूक पहाड़ी रास्ते जिसे क्रूजी वे कहा जाता है से सफर करने वाले हैं। मैंने इंतजार किया ताकि हतमी तौर पर यह मालूम हो सके। इन लोगों ने सुबह होते ही होटल छोड़ दिया और फिर एक बड़ी पहाड़ी जीप काइंजों में सवार होकर वो रवाना हो गए। मैंने उनकी निगरानी की। वो वाकई मेरे सामने क्रूजी वे जिसे इंतहाई खतरनाक रास्ता समझा जाता है से चले गए। चूँकि मुझे मालूम है कि आप अपने ग्रुप के साथ इस वे के आखिर में मौजूद हैं, इसलिए मैंने आपको कॉल किया है ताकि आपको अलर्ट कर सकूँ। ये लोग 8 घंटों की ड्राइविंग के बाद बशर्त ये कि दरमियान में किसी खाई में ना गिरे तो आपके पास पहुंच जाएंगे। ओवर कारल ने पूरी तफसील से रिपोर्ट देते हुए कहा, जीप के नंबर और मेकअप वगैरह की क्या तफसील है और उनके हुलियों की भी तफसील बता दो। ओवर, डोरा ने मुसरत भरे लहजे में कहा। तो दूसरी तरफ से कारल ने मतलूबा तफसील बता दी। आप सुनो कारल, मैं खुद डॉन से बात कर लूंगी, तुम्हें करने की जरूरत नहीं है। ओवर, डोरा ने कहा। यस मिस ओवर, दूसरी तरफ से कहा गया। ओके ओवर एंड ऑल, डोरा ने जवाब दिया और ट्रांसमीटर ऑफ करके जेब में रख लिया। हमें ये बेहतरीन मौका मिल गया है इन लोगों के हाथ में का। चलो तो हमने फौरी तौर पर इस रास्ते पर पकटिंग करनी है, डोरा ने मुसरत भरे लहजे में कहा। डोरा बास को इत्तला देनी जरूरी है, ये इंतहाई अहम मामला है। इमी ने कहा। अरे इसकी क्या जरूरत है, जब मिशन मुकम्मल हो जाएगा तो इत्तला उससे भी दे देंगे, डोरा ने जवाब दिया। नहीं डोरा, इमी दुरुस्त कह रही है, जेंट ने भी इमी की तायद करते हुए कहा। फिर नॉर्मा ने भी उसकी तायद कर दी तो डोरा ने बेइख्तियार एक तवील सांस लिया। अच्छा अगर तुम तीनों कहती हो तो ठीक है, डोरा ने कहा। फिर मेज पर पड़े हुए फोन का रिसीवर उठाकर उसने तेजी से नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। यस हैम्फ्रे बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से हेडक्वार्टर इंचार्ज हैम्फ्रे की आवाज़ सुनाई दी। डोरा बोल रही हूँ, डॉन से बात कराओ, डोरा ने कहा। यस मिस, होल्ड करें, दूसरी तरफ से कहा गया। हेलो डॉन बोल रहा हूँ, चंद लम्हों बाद डॉन की आवाज़ सुनाई दी। डोरा बोल रही हूँ, डॉन ने कहा। हम इत्तला तुम्हारे नोटिस में लानी है, डोरा ने कहा। क्या, खुलकर बात करो, डॉन ने कहा। तो डोरा ने कारल की ट्रांसमीटर कॉल आने से लेकर उसकी बताई हुई पूरी तफसील बता दी। मैं तो यही चाहती थी कि उनकी लाशें लेकर तुम्हारे पास आऊँ, मगर मेरे ग्रुप ने जिद की कि तुमसे इजाज़त लेनी ज़रूरी है, इसलिए कॉल कर रही हूँ, डोरा ने कतरे लाड भरे लहजे में कहा। तो उसकी साथी लड़कियां बेइख्तियार मुस्कुराने लगीं। नहीं, ये ज़रूरी था क्योंकि तुमने उन्हें हलाक कर देना था और वो भी इस तरह के मिसाइल से उनकी जीप ही उड़ा देती। इस तरह उनकी लाशों की शनाख्त ही ना हो सकती, डॉन ने कहा। जाहिर है मैंने ऐसा ही करना था, मकसद उन्हें हलाक करना है, डोरा ने कहा। नहीं, अब ये अंदाज़ा हो गया होगा कि ये लोग किस कदर होशियार और शातिर हैं। अगर मैं कारल को ड्रफन ना भिजवाता और वहाँ से ये रिपोर्ट ना आती तो हम कभी सोच भी ना सकते थे कि ये लोग आम रास्तों को छोड़कर इस कदीम, खतरनाक और मतरूक क्रूजी वे से कास्का आएंगे। और असल बात यह है कि ये लोग इस कदर होशियार हैं कि ये ड्रामा भी कर सकते हैं। चंद अफराद को इस रास्ते से भिजवाकर वो दूसरे रास्ते से आ जाएंगे और हम उन्हें एक रास्ते पर हला करके मुतमईन हो जाएं और वो दूसरे रास्ते से आकर अपना मिशन मुकम्मल कर लें। और आखिरी बात यह कि हमें बहरहाल इस बात को साबित करना होगा कि हमने असल एजेंटों का ही खात्मा किया है, डॉन ने तेज लहजे में कहा। तो तुम क्या चाहते हो, क्या करना चाहिए, डोरा ने उलझे हुए लहजे में कहा। तुम उन्हें हलाक मत करो बल्कि उन्हें बेहोश करके स्पेशल पॉइंट पर ले आओ, यहाँ उनका मेकअप वॉश होगा, फिर उन्हें हलाक करके उनकी लाशें सुपर चीफ को भिजवाकर हम फारग हो जाएंगे, डॉन ने जवाब देते हुए कहा। पहले तो तुम खुद ही कहते थे कि ये इंतहाई खतरनाक लोग हैं, इसीलिए उन्हें एक लम्हे का भी मौका नहीं देना चाहिए और अब खुद ही इन्हें मौका देना चाहते हो, डोरा ने कदरे गुस्सीले लहजे में कहा। मैं अब भी उन्हें मौका देने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैंने ये नहीं कहा था कि तुम्हें होश में लाया जाए, मेरा मतलब था कि उन्हें बेहोशी के दौरान ही हलाक कर दिया जाए, लेकिन उनकी शनाख्त ज़रूरी है, डॉन ने कहा। लेकिन शनाख्त में काफ़ी वक्त लग सकता है और इस दौरान वो होश में आ जाएंगे, डोरा ने कहा। इसका बंदोबस्त भी मैंने कर लिया है, स्पेशल पॉइंट पर पहुंचते ही उन्हें तवील बेहोशी के इंजेक्शन लगा दिए जाएंगे और फिर डॉन की इस तवील बेहोशी के दौरान ही शनाख्त के तमाम मराहल तय करके उन्हें बेहोशी के दौरान ही हलाक कर दिया जाएगा। ऐसी सूरत में क्या रिस्क बाकी रह जाता है, डॉन ने कहा। फिर ठीक है, तो अब हमें क्या इजाज़त है कि हम उनके हाथ में के लिए निकल पड़े, डोरा ने कहा। हाँ तुम ऐसा कर सकती हो, हम दूसरी तरफ का ख्याल रखेंगे, लेकिन एक बात का ख्याल तुमने भी रखना है कि ऐसा न हो कि तुम या तुम्हारा कोई साथी उनके हाथ लग जाए और वो हमारे सेटअप से वाकिफ हो जाए, डॉन ने कहा। तुम्हें मालूम तो है कि मेरा ग्रुप तुम समेत पूरे ग्रुप से ज़्यादा कारकर्दगी दिखाने का माहिर है, इसके बावजूद तुमने ये बात की है, डोरा ने कहा। मैं जानता हूँ, इसीलिए तुम्हें इजाज़त दे रहा हूँ कि इसके बावजूद तुमने और तुम्हारी साथियों ने मुहतात रहना है, डॉन ने कहा। ओके, अब मैं इनको बेहोशी के आलम में स्पेशल पॉइंट पहुंचाकर तुम्हें कॉल करूंगी, गुड बाय, डोरा ने कहा और इसके साथ ही उसने रिसीवर रख दिया। पहाड़ी रास्तों पर चलने वाली मखसूस अंदाज की जीप इस टूटे फूटे और टेढ़े मेढ़े रास्ते पर हंसी तेज रफ्तारी से दौड़ती हुई आगे बढ़ी चली जा रही थी। ड्राइविंग सीट पर इमरान था जबकि साइड सीट पर जूलिया और रकबी सीटों पर बाकी साथी मौजूद थे। गो ये रास्ता इस कदर खतरनाक हो चुका था कि उसे देखकर यूं लगता था जैसे किसी भी लम्हे जीप हजारों फुट गहराई में जाकर गिरेगी, लेकिन इमरान के सब साथी बड़े इत्मीनान भरे अंदाज में बैठे हुए थे क्योंकि उन्हें मालूम था कि स्टीयरिंग इमरान के हाथ में है और वाकई इमरान इंतहाई माहिराना अंदाज में मुसलसल जीप चला रहा था। स्टीयरिंग उसके हाथ में किसी खिलौने की तरह घूम रहा था। इस कदर खतरनाक ड्राइविंग के दौरान भी इमरान की जुबान उसी अंदाज में चल रही थी जैसे वो किसी खतरनाक रास्ते पर जीप चलाने के बजाय किसी हाईवे पर ड्राइविंग कर रहा हो। उन्हें सफर करते हुए तकरीबन 7 घंटे गुजर चुके थे। दरमियान में 2 जगहों पर उन्होंने थोड़ी देर आराम भी किया क्योंकि जीप मुसलसल उछल रही थी और उन्हें यूँ महसूस हो रहा था कि वो जीप की बजाय मुसलसल खुलते और बंद होते हुए किसी ताकतवर स्प्रिंग पर बैठे हुए हों। इमरान साहब यहाँ कोई मौजूद है, अचानक साइड पर बैठे हुए सदीकी ने कहा तो सब बेइख्तियार चौंक पड़े। जीप इस वक्त बुलंद रास्ते पर दौड़ रही थी और कुछ दूर जाकर इंतहाई गहरा नशीब था। इमरान ने जीप की रफ्तार आहिस्ता कर दी। कौन है, इमरान ने हैरत भरे लहजे में कहा।
میرا خیال ہے کہ نیچے نشیب میں کوئی لڑکی موجود ہے، صدیقی نے کہا۔ لڑکی کیا مطلب، یہاں کسی لڑکی کی موجودگی کا کیا جواز ہے؟ عمران نے حیرت بھرے لہجے میں کہا اور اس نے جیپ روک دی۔ تمہیں لڑکیوں کے خواب تو نہیں آنے شروع ہو گئے؟ صفدر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں صفدر، میں سائڈ سے نیچے دیکھ رہا تھا کہ میں نے ایک لڑکی کو دوڑ کر ایک چٹان کے پیچھے سے نکل کر بڑے ماہرانہ انداز میں دوسرے پتھر کے پیچھے چھپتے ہوئے دیکھا۔ فوری طور پر میرے شعور میں یہ بات نہیں آئی تھی کہ جو چیز حرکت کر رہی ہے وہ لڑکی ہے، لیکن اب میرے شعور میں اس کی تصویر ابھر آئی ہے، وہ واقعی لڑکی ہے۔ اس نے جو لباس پہنا ہوا ہے، صدیقی نے انتہائی بااعتماد لہجے میں جواب دیتے ہوئے کہا۔ میرے خیال میں یہ وہی جگہ ہے جہاں وہ لیبارٹری موجود ہے، ہو سکتا ہے کہ یہاں سالوں سے ایجنٹوں کا باقاعدہ کیمپ ہو، عمران نے انتہائی سنجیدہ لہجے میں کہا۔ تو اب پھر کیا کرنا ہے؟ اگر ہم براہ راست وہاں گئے تو یہ لوگ ہمیں نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں، جولیا نے کہا۔ ہاں، اس صورتحال میں جیپ کے ذریعے آگے جانا ہمارے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے، وہ کسی چٹان کی اور سے جیپ پر میزائل فائر کر سکتے ہیں، اس لیے اب ہمیں بکھر کر نیچے جانا ہوگا، عمران نے کہا۔ لیکن عمران صاحب، جیسے صدیقی نے ان کی حرکت کو چیک کیا ہے، لمحالہ انہوں نے بھی جیپ کو رکتے ہوئے چیک کر لیا ہوگا، اور اگر جیپ نیچے نہیں جاتی تو وہ اور زیادہ الرٹ ہو جائیں گے، صفدر نے کہا۔ تو پھر ایسا ہے کہ تم سب نیچے بکھر کر جاؤ اور میں جیپ لے کر نیچے آتا ہوں، عمران نے کہا۔ اور اگر انہوں نے میزائل فائر کر دیا تب، جولیا نے انتہائی تشویش بھرے لہجے میں کہا، تو پھر تنویر کو کہتا ہوں وہ لے جائے جیپ، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو جولیا بے اختیار مسکرا دی، وہ عمران کا مطلب سمجھ گئی تھی۔ نہیں، ہم سب بغیر جیپ کے نیچے جائیں گے، جولیا نے حتمی لہجے میں کہا۔ عمران صاحب، اب جیپ کو نیچے لے جاتے ہوئے اس انداز میں کسی چٹان کے پیچھے لے جائیں جیسے جیپ خراب ہو گئی ہو یا پھنس گئی ہو، اس کے بعد آپ بھی جیپ سے نیچے اتر کر آئیں گے، جبکہ اس دوران ہم کافی نیچے پہنچ چکے ہوں گے۔ اور پھر جو ہوگا دیکھا جائے گا، صفدر نے کہا۔ یہ درست رائے ہے، چلو اترو اور سن لو کہ ہم نے ان میں سے کم از ایک کو زندہ پکڑنا ہے، عمران نے کہا۔ تو سب نے اس بات میں سر ہلا دیے، پھر وہ سب اسلحہ لے کر جیپ سے نیچے اترے۔ جولیا، صفدر اور صدیقی دائیں طرف کو بڑھنے لگے، جبکہ تنویر اور کیپٹن شکیل بائیں طرف کو۔ چند لمحوں میں ہی وہ چٹانوں کی اوٹ کی وجہ سے جیپ کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھے ہوئے عمران کی نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے، لیکن عمران کو معلوم تھا کہ انہیں وہاں تک پہنچنے میں جہاں صدیقی نے حرکت دیکھی تھی مزید 10 منٹ لگ جائیں گے، اس لیے وہ 5 منٹ تک تو خاموش بیٹھا رہا۔ پھر اس نے جیپ سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی تاکہ نیچے موجود مخالف ایجنٹ جیپ کی طرف متوجہ ہو جائیں اور اس کے ساتھیوں کی نقل حرکت کو مارک نہ کر سکے۔ چوٹی پر پہنچ کر جب جیپ خود نیچے نشیب میں جانے لگی تو باوجود کوشش کے جیپ کی رفتار خود بہت بڑھ گئی تھی، اور ابھی عمران سوچ ہی رہا تھا کہ کس طرح اور کس انداز میں جیپ کو روکے کہ اچانک سائن کی آواز کے ساتھ کوئی چیز جیپ سے ٹکرائی، اور پھر اس سے پہلے کہ عمران کا ذہن کچھ سمجھتا، اسے یوں محسوس ہوا جیسے اس کے ذہن پر کسی نے تاریک چادر ڈال دی ہو، اور آخری احساس اس کے ذہن میں جو ابھرا وہ یہ تھا کہ اس حالت میں بے ہوش ہونے کا مطلب یقینی ہلاکت کے سوا اور کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔